لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ پر اسلام پر، آپ پر اسلام کی آل پر۔ پیارے بزرگوں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان اور محمد ساجد خان ویلوگز پر ویڈیو بڑے دن نے دے تو کو باقاعدہ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان دے ریٹ لکھے نا پیارے بزرگ، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان دے دے یہ گوبھی دے نویں گٹ کے آئے بہن، آج بھنڈی بھی آئی پی ہے، آج گوبھی تلاشی کافی ہے، آج پیدا اب گوبھی دکھیں دے پہ گوبھی دا ریٹ آئی تقریباً 5100 روپے تک ہے، 100 روپے تھا، یہ تو 100 روپے کلو چلتا بیگ نہ ہو، یہ تو 50 روپے کلو ہے، تو یہ حساب ہے۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان ایرو خان پیارے ویوزر، دکھاؤن کا مقصد، آخر کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خوبصورت اشیاء پیدا کی تھی، انسان دیکھی خوبصورت اشیاء پیدا کی تھی، کہ انسان لے رہے، انسان لے رہے، ان کی قدر کرے، ان شکر ادا کرے۔ پیارے ویوزر، اللہ تعالیٰ دی صفات کو پہچان کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ دی صفات و کمال کو منیندے ہوئے، چینل کو سبسکرائب تے لائک ضرور کرے سو، چینل کو سپورٹ ضرور کرے سو، یہ معاملے جی کہ اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات کو ماننے والے چینل کو سبسکرائب لائک کر کے دکھاؤ اور کمنٹ کے اندر اللہ لکھ کر دکھاؤ، اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے۔ صورت ایک نمبر کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، پیارے ویوزر یہ ساری آئی نیو سبزی آئی دی ویڈیو، ان شاء اللہ آئندہ کل وقت ملے، اوکے، اللہ حافظ۔